اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے سب خیریت سے ہوں گے. آج انشاءاللہ عزوجل ہم بات کریں گے تھری پیس لیلن کی. مے بھی یہ لاسٹ والیوم ہو اور آپ بھی کہتے ہوں گے بارہا یہی ڈیزائن یہی کوالٹی دکھا رہے ہیں. پہلی عرض تو یہ اللہ کا کروڑوں احسان ہے, اس کی ڈیمانڈ ٹو مچ تھی. دوسری بات یہ کہ جو ہم نے اپنے نام سے پرنٹ کروایا تھا وہ الحمدللہ ایک دن میں میرے خیال سے ختم ہو گیا تھا اور وہ بن بھی کم رہا ہے. مطلب یہ کہ جب بھی ہم اپنا بنواتے ہیں ایک تو سلو سپیڈ ہوتی ہے, اتنا زیادہ نہیں بنتا. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ اللہ کی خاص ترین رحمت ہے, جب بھی لانچ کرتے ہیں وہ ایک دن میکسیمم دو دن وہ ختم ہو جاتا ہے. انشاءاللہ اور بھی آ رہا ہے, امبرائڈڈ لنک کو نہیں ملا تھا, ڈیزائن بھی مختلف ہیں اور کوالٹی اس سے بھی بہتر آئے گی. اس لیول کی تو مسٹ ہیں جو آپ لوگوں نے پہلے بائی کر لی ہوئی ہے. یہ کہ اس کی بیک سائڈ آ جائے گی, فنش اس کی بارہا عرض کر چکے ہیں ایسے ہیں جیسے وسکوس ہیں. آپ لوگوں نے لائک بھی بہت کیا تھا, یہ الکرم پروسیسنگ مل کا مال تھا. اس والیے میں صرف چار سوٹ ہوں گے. اگین عرض کرتا چلوں, اس والیے میں صرف چار سوٹ ہوں گے لیلن کے. اگین عرض کرتا چلوں, اس والیے میں صرف اور صرف چار سوٹ لیلن کے ہوں گے اور چار ہی شرٹ ہوں گے. مطلب یہ مکس والیم بنایا ہے, پرائس وہی رہے گی. ایک سوٹ کی صرف اور صرف 1200, ٹروزر سب کے 2.5 میٹر کے ہوں گے. اس میں ایک فیور چاہیے سوٹنگ میں, دکھائیں گے کوشش کریں گے زیادہ, لیکن کوئی بھی چار سوٹ آ سکتے ہیں, ہوں گے انشاءاللہ ڈیفرنٹ. یہی فیور چاہیے ہوتی جب ہم سمال والیم لانچ کرتے ہیں نا, اس میں صرف یہی فیور لیتے ہیں. وجہ اس کی کیا ہوتی ہے, اکثر ہم تبھی سمال والیم لانچ کرتے ہیں جب مکس مال رہ جاتا ہے, ڈیزائن زیادہ ہوتے ہیں لیکن کوانٹٹی اتنی نہیں ہوتی, جس وجہ سے ہم یہی کرتے ہیں جی تاکہ زیادہ لوگوں کو جلا سکے. یہی ہوتا ہے کہ ایک ہی دفعہ ویڈیو بنا کے کوئی بھی چار سوٹ آ سکتے ہیں یا پانچ سوٹ آ سکتے ہیں, لیکن اس میں ہم نے چار سوٹ کا رکھا ہے کہ آپ کو کوئی بھی چار سوٹ, لیکن ہوں گے انشاءاللہ ڈیفرنٹ, چار سوٹ ڈیفرنٹ آ جائیں گے. پرائس 1200, اس لحاظ سے یہ بن جائے گا 4800 روپے میں. تھری پیس لیلن ہوگی, کوالٹی آلموسٹ 68 ہوگی, 7.5 میٹر آلموسٹ کٹنگ ہوگی. کوالٹی انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گی. اب یہ انہیں کے لیے جو زیادہ کوانٹٹی میں نہیں لے سکے تھے, کہتے رہے بھائی آدھا والیم دے دیں, جب 12 کا تھا تو 8 دے دیں, لیکن ہم نے نہیں دیے میرے خیال سے. اب یہی تھا کہ اسٹاک اتنا زیادہ نہیں ہے, اللہ کی خاص رحمت ہے, جو بھی مال بنوا رہے ہیں وہ اللہ کا شکر ہے جلد سیل ہو رہا ہے. ویلوڈ کی ڈیمانڈ تھی, کروڑوں احسان ہے, فرسٹ ایکسپیرینس تھا, اچھا رہا ہے. اسی میں ڈیزائن مختلف ہوں گے اور ویڈیو بھی انشاءاللہ بنائیں گے. یہ جی یہ بھی کافی دفعہ ویسے ڈیزائن دکھائے ہیں اور اس میں شرٹ بھی ہوں گی, چار شرٹ اس ڈیزائن سے یاد آئے اسی ڈیزائن کی شرٹ بھی ہوں گی. اور میں اگین عرض کرتا چلوں, ضروری نہیں ہے سب کو یہ سوٹ لائے, یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ کسی کو بھی نہ لائے, نہیں جا سکتا ہے. دکھانے کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ دکھا دیں تاکہ آپ لوگ اعتراض نہ کریں. خدا نخواستہ ان کے علاوہ بھی کسی کو ایک دو سوٹ اور ڈیزائن کا چلا جائے تو وہ ناراض نہ ہوئیے گا. وہی لوگ پرچیز کریں جن کو پتا کہ کوئی بھی ہون کے لیلن کے کوالٹی بھی یہی ہوگی کہ کوئی بھی چار سوٹ آ سکتے ہیں. کیونکہ یہ بھی ایشو ہوتا ہے بھائی آپ نے یہ ویڈیو میں دکھایا نہیں ہے, وہ بھی بھجوا دیا ہے. دیکھیں کوشش ہوتی ہے بالفرض, ابھی میں نے 3 کھول کے دکھا دی ہیں, ایک یہ ڈیزائن آ جائے گا اس کا بھی کھول کے دکھا دیتا ہوں. اسی کا ہی کلر کلینج ہے, یہ سوٹ بھی آ سکتا ہے, لیکن سب کو یہ نہیں ہوتا چار سوٹ ہیں یہ بھی بھجوا دیں وہ بھی نہیں, یا یہ والا آ جائے گا یا یہ والا آ جائے گا, ان دونوں میں سے کوئی ایک بھی بھجوائیں گے. جن کے 8 ہوں گے کوشش کریں نہ منگوائیں. 12 والوں کو تو ابھی معذرت ہے, ہم نہیں بھجوائیں گے, میکسیمم 8 مطلب جن کے 2 سیٹ ہوں گے بھجوا دیں گے. 12 سوٹ یا 16 سوٹ یا 20 سوٹ والے کچھ دن ویٹ کر لیں, انشاءاللہ جیسے نئی ڈیزائننگ یا نئی ورائٹی آتی ہے وہ آپ کو ضرور دیں گے. فی الحال انہیں کو چلانے دیں جن کے 8 سوٹ یا 4 سوٹ ہوں. یہ جو فرنٹ سائڈ آ جائے گی, بی ڈیزائن اس کا پہلے دکھا دیا, مطلب کوئی بھی آ سکتا ہے. اگین عرض کرتا چلوں, بارہا اسی چیز پہ آج فوکس ہے, بارہا بول بھی رہے ہیں کہ کوئی بھی چار سوٹ ضروری نہیں ہے جو ویڈیو میں دکھا رہے ہیں وہی آئے, اس کے علاوہ بھی آ سکتے ہیں.
کچھ دوست یہ فرماتے ہیں بھائی آپ کافی سخت بول جاتے ہیں. دیکھیں وہ بہتر ہوتا ہے شروع میں اچھا بول جائیں, اچھے سے مراد سٹریٹ فارورڈ بول دیا جاتا ہے بھائی کوئی بھی آ سکتے ہیں, ایسا نہیں ہم کرتے ہاں جی جی یہیں آئیں گے جب آپ پارسل کھولیں نکلیں کچھ اور, تو وہ مناسب نہیں ہے. اس لیے ہماری کوشش ہوتی ہے ایون کہ ہمیں بھی اندازہ ہے ویڈیو میں ہم بہت سختی سے ڈیلنگ کرتے ہیں, سختی سے مراد اللہ معاف کرے ریٹ وائز نہیں کوالٹی وائز نہیں سلیکشن وائز ہوتا ہے, کھلا ڈلا پوچھ لیتے ہیں. اب یہ ڈیزائن آپ نے جو سب سے پہلے میں نے اوپن کیا تھا وہی ڈیزائن ہے, اس کا بی کلر کہہ سکتے ہیں, اوپن نہیں دکھائیں گے آپ کو سمجھ تو آ گئی ہے, کوئی بھی چار سوٹ آ سکتے ہیں. اور یہ وہ ڈیزائن تھے جو زیادہ کوانٹٹی میں اس لیے یہ دکھا دیے تھے. اب بات کریں گے شرٹ کی, دیکھیں ہم نے 12 کا والیوم لانچ کیا تھا, بہت لوگ تھے جو بچارے کہتے تھے, سوری اب یہ بھی اعتراض آتا بھائی بچارا کیوں کہتے ہیں ہمیں, معذرت لی. تو ہوتا کیا ہے کافی لوگوں نے مان کر لی 6 سوٹ 8 سوری شرٹ دے دیں ہاف سیٹ دے دیں, ہم نے میرے خیال سے رپلائی بھی نہیں دی ان کو, تو ناراض نہ ہوا کریں ہماری مجبوری ہوتی ہے. تو اب کیا ہے یہ صرف 4 شرٹ, اگین عرض کرتا چلوں صرف 4 شرٹ, اور یہ 4 وہیں آئیں گی جو دکھا رہے ہیں انشاءاللہ, کیونکہ اس میں اللہ کا شکر ہے کوانٹٹی کافی زیادہ ہے اور ڈیزائن بھی خوبصورت ہیں, انشاءاللہ آپ کو پسند آ جائیں گے. یہ جی بیک سائڈ ہے, ساتھ اس کے سلیوز ہیں. اگین عرض کرتا چلوں یہ والا مکس والیوم ہوگا, 4 3 پیس اور صرف 4 ہی شرٹ ہوں گی. اس طرح اس والیوم میں 3 پیس ہوں گے, ان کی اماؤنٹ بن جائے گی 4,800, اور یہ جو 4 شرٹ ہوں گی ان کی پرائس بن جائے گی 1920. اس طرح ان کی ٹوٹل پرائس بن جائے گی 6,720. اگین عرض کرتا چلوں جو 4 سوٹ ہوں گے ان کی پرائس بن جائے گی 4,800, اور جو 4 شرٹس ہوں گی ان کی پرائس بن جائے گی صرف 1920. اس طرح 4 شرٹ مطلب 4 شرٹ اور 4 سوٹ ان کی ٹوٹل پرائس بن جائے گی 6,720. 300 آل اوور پاکستان کوریئر چارجز آئیں گے. اس طرح یہ جو سیٹ بنے گا وہ بنے گا 7,020 روپے میں. اور شرٹ کے معاملے میں میں دوبارہ بتاتا چلوں جو ڈیزائن آپ کو دکھائے ہیں انشاءاللہ یہیں آئیں گے, ان کی کوانٹٹی زیادہ اویلیبل ہے. اس میں یہ بھی آفر ہے بل ورس کسی کو صرف 4 شرٹ ہی چاہیے ان کو یہ 4 شرٹ بھی بلوا دیں گے, جن کو 8 شرٹ چاہیے ان کو 8 ڈفرنٹ بھی لوا دیں گے, جن کے 3 سیٹ شرٹ کے ہوں گے ان کو 3 ڈفرنٹ بھی لوا دیں گے. مختصر یہی, جس نے بھی صرف 4 شرٹ بائی کرنی انشاءاللہ وہ بھی دے دیں گے, ان کے کوریئر چارجز 200 آئیں گے. مطلب یہ 4 شرٹ بنے گی ود آؤٹ کوریئر, کوریئر کے علاوہ 1920 اور 200 کوریئر چارجز, یہ بن جائے گا 2120 میں 4 شرٹ آ جائیں گی آپ کو. جن کی 8 شرٹ ہوں گی ان کا تقریباً 300 کوریئر چارجز آ جائیں گے. لیکن جن کا سیٹ ہوگا مطلب یہ, اب یہ بھی یہ اکیلی شرٹ ہے, پہلے اور کلر تھا یہ دوسرا کلر دکھا دیا, ڈیزائن یہ ویسے بہت ان تھا میرے خیال سے 2 یا 3 دفعہ رپیٹ لے لیا اس ڈیزائن کی, اچھا ڈیزائن ہے ہمارے پاس بارہا آیا ہے اور ڈیمانڈ بھی اس کی کافی رہی ہے, انشاءاللہ آپ کو بھی پسند آئے گا. لاسٹ پر اگین اس کرتا چلوں اس والیوم میں آپ کو یہ آفر ہوگی, آپ بے شک 4 سوٹ منگوا لیں بے شک صرف 4 شرٹ منگوا لیں. لاسٹ پر اگین اس کرتا چلوں جو آج والیوم لانچ کیا اس میں صرف 4 سوٹ ہوں گے لیلن کے 3 پیس اور صرف 4 ہی شرٹ ہوں گی, یہ والیوم انکلوڈنگ کوریئر چارجز کے بن جائے گا 7,020 روپے میں. اگر کوئی کہتا ہے کہ مجھے جسٹ شرٹ چاہیے, 4 شرٹ ہیں تو 4 بھی دے دیں گے انشاءاللہ, ڈیزائن یہیں آئیں گے, وہ بن جائیں گے 1920 کی, 200 کوریئر چارجز آئیں گے. اس طرح اکیلی شرٹ جس میں 4 شرٹ ہوں گی ایک سیٹ میں وہ بن جائیں گی 2120 میں, 2120 میں. پیمنٹ کیش آن ڈیلیوری ہوگی, ویب سائٹ آپ کو پتہ ہے www.binnasar.com, انٹرنیشنل نمبر جو ہم نے دیا ہوتا ہے اس پہ واٹس ایپ انٹرنیشنل کسٹمرز کر سکتے ہیں, وہ ہے جی 0092300111581. دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اللہ حافظ.